فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لکل امت فتنہ و فتنہ تو امتی المال, ہر امت کا فتنہ ہے اور میری امت کا فتنہ مال ہے. میری امت کا فتنہ یعنی اپنی امت کے لیے جن فتنوں سے آپ نے خبردار کیا ہے وہ ایک مال ہے بہت. اب مسلمانوں کے بارے میں یہ بات ہے کہ مال کے اعتبار سے کیا مسلمان کم ہے غیر مسلموں سے, لیکن مال خرچ کہاں ہو رہا ہے, اس کو لیا حاصل کیا کیسے کیا جا رہا ہے, یہ ساری بات ہمارے سامنے. تو گویا کہ اس وقت بحثیت اکثریت کے ہم ان دونوں فتنوں میں مبتلا ہیں, اور یہ ایسا دونوں فتنے ہیں کہ جو ہر دور میں فتنے, یعنی یہ دو فتنے ایسے مال اور اولاد جو ہر دور میں فتنے, اسی دور کا فتنہ نہیں ہے, اس دو وقت سے لے کے اکثر و بیشتر ہمارے دور میں بھی یہ چیزیں جو ہے نا اسی طرح فتنہ اور فساد کا باعث بنی ہوئی ہیں.